وضوء عليه السلام. بھائی نے سوال کیا اگر کوئی زخم ہو انسان کے جسم پہ جو پرانا ہو وضو کرنے سے ہر بار اس میں سے خون نکلے تو کیا وضو ٹوٹتا ہے؟ تو انشاءاللہ عزیز خون نکلنے سے وضو ٹوٹنا ثابت نہیں ہے، یاد رکھیں. تو لہٰذا اگر زخم ہے تھوڑا بہت خون نکلتا ہے، اس میں پیپ باقی رہتا ہے، منہ میں سے خون نکلتا ہے، گمس میں سے نکلتا ہے، جنرلی کسی کو ناک میں نکسیل خون نکلتا ہے، تو انشاءاللہ عزیز ان تمام چیزوں سے آپ کی وضو پہ کوئی فرق نہیں آئے گا. اس لیے کہ اس کے تعلق سے کوئی صحیح حدیث نہیں ملتی کہ ان اعمال سے وضو ٹوٹتا ہے، بلکہ صحابہ تو خون اور پیپ کی حالتوں میں نماز پڑھے ایسی روایتیں آتی جنگ اور جہاد میں. تو بہرحال خون کے نکلنے سے چاہے وہ زخم میں سے نکل رہا وضو نہیں ٹوٹتا. ہاں طہارت کے اعتبار سے مستحب ہوں گا کہ آپ وضو اور کر لے تاکہ یہ صاف ہو، لیکن وہ شرائط یہ وضو ٹوٹنے میں نہیں آئیں گا، یاد رکھیں انشاءاللہ عزیز. جی السلام علیکم.